बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, शहबाज गिल्लड़ ने फिर बकवास कर दी। अंदर का फतूर, अंदर की खराफात। और इमरान खान जो हुसैनी उसको बोल दिया है, नाउजुबिल्ला। अब मैं इसको बताता हूँ। ये वीडियो आप लोग गौर से देखिएगा। अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से बकवास की इसने, और मेरे फील्ड मार्शल के हवाले से बकवास की है। मैं बताता हूँ असल हुसैनी कौन है। ठीक है। मेरे आका इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम यजीद मरदूद की बैत नहीं कर रहे थे, क्योंकि यजीद मरदूद चाहता था कि माँ, बहन, बेटी, बीवी, खाला, फुप्पो, नाना, नानी, दादी और भांजियाँ, भतीजियाँ, नवासी, पोतियाँ जो हैं वो उनमें कोई फ़र्क ना रहे, जिससे भी दिल चाहे आप हाथ साफ़ कर लें। मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वो इसलिए बैत करवाना चाह रहा था कि उसका एक तो ये नाजायज़ अज़म जो है ना ये पूरा हो, शराब आम हो जाए और हलाल हो जाए, सूद जो है वो हलाल हो जाए। और मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाना का दीन था हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और उसमें शरीयत में तब्दीली बिल्कुल भी कहीं से भी इजाज़त उसकी नहीं देते थे वो। और ये यजीद मरदूद चाहता था कि वो बैत कर लें ताकि मेरी रज़ा में जो है वो अल्लाह की रज़ा शामिल हो जाए। उसको इतना पता था कि हुसैन ने बैत कर ली तो मैं जो अहकाम दूंगा वो जो है वो एक सनद बन जाएगी। और अब लोग कहते हैं अपने मफादात की खातिर मौला हुसैन को इस्तेमाल करते हैं, उनके नाम को इस्तेमाल करते हैं। यजीद मरदूद तो मर गया, लेकिन उसके पैरोकार जो हैं वो आज भी ज़िंदा हैं और वही हरकत कर रहे हैं। इमरान खान की बात कर रहे हैं आप। इमरान खान की भी सीता वाइट वाला केस आप लोगों को पता है, निकाह पे निकाह वाला केस आप लोगों को पता है। ठीक है। चोरियां, फ्रॉड और तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड, ये सारे केसेस इमरान खान के ऊपर हैं और सच्चे साबित हुए हैं। ठीक है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर एक भी ऐसा कोई केस नहीं, और ना ही उनके किसी चाहने वाले के ऊपर ऐसा कोई केस। सारे पाको पाकीज़ा। इमाम हुसैन जवानाने जन्नत के सरदार। ठीक है। यानी कि जितने भी लोग जन्नत में जाएंगे जवान होके जाएंगे, और उन सब के सरदार जो हैं मौला हुसैन और मौला हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। आप उन पाक हस्तियों से इस मरदूद का कंपेयर क्यों कर रहे हैं? मुझे इस चीज़ पे सख्त इख्तिलाफ़ात हैं कि कोई भी सियासतदान या उनका चेला जो है ना वो मेरे आका के तौहीन ना करे। ठीक है। अपनी औकात में रहें। अब हुसैनी फ़ितरत क्या है कि वक्त यजीद के सामने जब वो खड़ा हो और डट जाए और झुके नहीं। मेरा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है उसके ऊपर आप लोग जो झूठे इल्ज़ामात लगाते हो, जो बकवास करते हो ना, वो इस वक्त पूरी दुनिया की आंखों का तारा बना हुआ है। और उसने अपनी जुर्रत, अपनी शुजात से पूरी दुनिया को साबित किया हुआ है कि उससे बेहतरीन कोई लीडर नहीं है, उससे बेहतरीन कोई सिपह सालार नहीं है। परवेज़ मुशर्रफ के बाद बेहतरीन इंसान जो है ना वो हमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है। उसकी माँ को सलाम है, उसके वालिद को सलाम है, उसके पूरे ख़ानदान को सलाम है कि क्या जुर्रतमंद और शुजा बेटा जो है वो इस धरती को दिया है उन्होंने। आई समझ। फिर कहा कि अल्ताफ़ हुसैन, मतलब वो टारगेट किलिंग होती थी मेरे साथियों की, जैसे कराची में मुत्तहदा के दौर में टारगेट किलिंग होती थी। मुत्तहदा के दौर में टारगेट किलिंग, अबे कान के नीचे तू एक मरतबा मिल जा मुझे गिल्लड़। तुझे तुझसे तो वैसे ही मुझे खार है कि तू भारतीय एजेंडे के ऊपर जो काम कर रहा है, मेरी फ़ौज को बदनाम कर रहा है, मेरे मुल्क को बदनाम कर रहा है, और फिर जो है वो अल्ताफ़ हुसैन के बारे में भी तूने बकवास कर डाली। मतलब इन लोगों का खाना हज़म नहीं होता। टारगेट किलिंग, टारगेट किलिंग, अल्ताफ़ हुसैन टारगेट किलिंग करा रहा होता ना तो आज जो अपोजिशन पार्टी के लोग जो इस वक्त ज़िंदा खड़े हुए ना वो नहीं होते। बोरियों का मामला होता ना तो आज इन लोगों की बोरियां जो है वो याद की जा रही होती।
جھوٹے الزامات، مطلب وہ اسی کے لوگوں کو مار مار کے اور اسی کے اوپر الزامات ٹھہرا دیے۔ الطاف حسین ایک ایسا لیڈر ہے جو پاکستان میں نہ پیدا ہوا، نہ آئندہ کبھی پیدا ہوگا، ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ ایک عظیم لیڈر ہے۔ ایک میں چول کی ویڈیو دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہے کہ یار وہ ایسا کانٹروورشل وہ ہے کہ وہ کبھی لیڈر تو تھا لیکن کبھی وہ نہ تو پارلیمنٹیرین بنا، نہ ہی کبھی اس نے جو ہے وہ کوئی الیکشن لڑا، اور یہی سب سے مضحکہ خیز بات ہے۔ لیڈر کا مطلب کیا ہوتا ہے نا، تم لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ الطاف حسین خود غرض ہوتا نا تو کب کا ایم این اے بنا ہوا ہوتا، وزیر اعظم بھی بن جاتا، وہ چیف منسٹر بھی بن جاتا، یا صدر پاکستان بھی بن جاتا، یا گورنر جنرل بھی بن جاتا۔ الطاف حسین کی اتنی پاور تھی، لیکن اس نے یہ روش اختیار کی کہ میرا جو ہے نا، میرے اوپر کوئی الزام نہ لگا سکے کہ دیکھو یہ خود ہی آیا اور لوگوں کو نہیں لے کر آیا، جس کی یہ بات کرتا تھا کہ غریب لوگوں کا، متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو جو ہے وہ ان کا لیڈر ہے، وہ آئے نہیں ان کو لے کے۔ الطاف حسین نے تم لوگوں کے، تمہارے جیسے چولوں کے جو ہے نا منہ بند کرنے کے لیے یہی کام کیا کہ سارے کے سارے جو غریب غربا تھے ان کو ایوانوں میں پہنچایا اور ان سے کہا تم لیڈرشپ سنبھالو، تمہاری ذمہ داری ہے، میری جو صلاحیت ہے میں اس کو تمہارے خاطر جو ہے وہ دبا کے رکھوں گا، لیکن میں اپنی جو مطلب کیا کہتے ہیں لیڈرشپ ہے اس سے تم لوگوں کو فیضیاب کروں گا کہ تم لوگ جو ہے وہ آگے بڑھو۔ وہ الگ بات ہے کہ لوگوں نے سوچا کہ شاید وہ تو کبھی بھی نہیں آنے والے تو ہم باپ بن جاتے ہیں، وہ آج بھی باپ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور سوچ رہے ہیں کہ باپ ہیں، نہیں، باپ باپ ہوتا ہے، بھائی بھائی ہوتا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ والد کے بعد جو ہے بڑے بھائی کا کردار ہوتا ہے کہ قربانیاں دیتا ہے وہ، اور اپنا سارا بچپن قربان کر دیتا ہے، جوانی قربان کر دیتا ہے اپنے چھوٹے بھائی بہنوں کو پالنے میں، اپنے ساری خوشیاں وہ جو ہے قربان کر دیتا ہے۔ الطاف حسین صاحب نے وہی کیا، اور آج بھی لندن میں خوشی سے نہیں بیٹھے ہوئے۔ تم جتنے بھی چول بیٹھے ہوئے ہو نا، پیپ لیئر، پوٹی آئی والے اور پٹواری، سارے کے سارے ابھی اجازت دو، ابھی جو ہے نا وہ الطاف حسین صاحب کو پاکستان آنے دو، یا ان کی خالی صرف جو ہے نا تقریر کے اوپر سے پابندی ہٹا دو، پھر پتہ چل جائے گا سارا دودھ کا دودھ اور دہی کا دہی، آئی سمجھ؟ یہ جو کوئی بھی اٹھ کے، میں بولتا ہوں تو لوگوں کو برا لگتا ہے، جتنے بھی چپڑ گنجو ہیں نا اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو اپنی اوقات میں رہیے، ٹھیک؟ نہ تو میرا کراچی کی بہت باشعور عوام ہے اور وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، کراچی کی باشعور عوام نہیں، کراچی میں بھی وہ لوگ سپورٹ کر رہے ہیں ان کو جو جو ہے نا دوسروں کی طرح بھیس بدل کے گھوم رہے ہیں، اپنی جانیں بچا رہے ہیں، اس لیے آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں شاید، اور اس جیسے ہی بھائی کے آنے کے ہیلو کا آواز آئے گی نا، سارے آپ لوگوں کو کہیں گے ابے چل بے پونکا نکل یہاں سے، اور پھر آ جائیں گے وہاں پر، آئی سمجھ؟ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے الطاف حسین کس ہستی کا نام ہے۔ میں چیز کہوں تو عجیب سا لگے گا، یہ چڑیا بھی نہیں بول سکتے، کہتے ہیں نا کس چڑیا کا نام ہے، وہ چڑیا نہیں ہے، وہ ایک ایسا سرخاب ہے جو کراچی اور تمام مہاجر جتنے بھی سندھ کے اندر رہتے ہیں اور جتنے بھی مظلوم پورے پاکستان میں رہتے ہیں نا، ان کے لیے وہ ایک سرخاب ہے، ایک نایاب ایسی ہستی ہے کہ جس کی ضرورت آج پورے پاکستان کو محسوس ہو رہی ہے۔ وہ مہاجروں کا لیڈر نہیں ہے، وہ ہر مظلوم کا لیڈر ہے۔ کل یہی زرداری صاحب کے ساتھ ایسا ہوگا جیسے عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، تو وہ اس کے لیے بھی آواز اٹھائے گا، سب کچھ اختلافات بھلا کے وہ ایسا بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کو کیا پتا، آپ لوگ سمجھے ہی نہیں ہو الطاف حسین کیا چیز ہے، کوئی بھی اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے ٹارگٹ کے لیں، اور یہ وہ بھوتنی کے سالے مرد کے بچے ہو، آؤ نا یہاں پر، وہ اس کے اوپر تو پابندی لگی نا، تمہارے اوپر تو پابندی نہیں ہے۔ اچھا، جس کے اوپر بھی کیسز ہوتے ہیں بھوتنی کا باہر بھاگ جاتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں میں تو وہ باہر جا کے بہادری کیوں دکھاتے ہیں آپ؟ آئیں مرد کے بچے بنے، الطاف حسین بھی اپلائی کر کے تھک گئے، وہ ابھی بھی رکے نہیں ہے، کر رہے ہیں، تم بھی آؤ، آؤ پاکستان آؤ، سارا دیکھتے ہیں، آپ بھی یہی ہو ہم بھی یہی ہیں، ٹھیک ہے، مقابلہ حسن کارکردگی ہو جائے گا، کتنے آپ کے پوٹیائی کے سپورٹر نکلتے ہیں، پھر کتنے الطاف حسین کے سپورٹر نکلتے ہیں، نہ آپ الطاف حسین کو سمجھ سکے ہو، نہ اس کے سپورٹرز کو سمجھ سکے ہو، آئی سمجھ؟ وہ بہت اعلیٰ قسم کی ہستی ہے، آپ نہیں ان کی گرد تک کو نہیں پہنچ سکتے، آئی سمجھ؟ اپنا خیال رکھیں اور انسان کے منع بن جائیں۔ اللہ حافظ۔